بڑے خوفناک آواز کے ساتھ ساری دنیا کو اللہ موت دے دے گا. آج نہ رونے والا ہے نہ دفنانے والا ہے نہ دفنانے والا ہے. مسلمان تو ہوں گے نہیں کہ کوئی جنازہ پڑھنے کا کہوں, نہ کوئی رونے والا نہ کوئی کفنانے والا نہ کوئی دفنانے والا. آج جن بھی مرے, انسان بھی مرے, بچے بھی مرے, بوڑھے بھی مرے, جوان بھی مرے, شاہ بھی مرے, گدھا بھی مرے, حسن والے بھی, خوبصورت بھی, یہ لاشیں پڑی ہیں, کوئی قبر نہیں, کوئی قبرستان نہیں, کوئی قبر کھودنے والا نہیں, کوئی پرسہ دینے والا نہیں, کوئی تعزیت کرنے والا نہیں. پھر پہلے آسمان پہ موت, پھر دوسرے کو مارا, پھر تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, ساتواں آسمان کے فرشتوں کو گرا دیا, زیر و زبر کر دیا. پھر میرا اللہ کہے گا کون باقی ہے, آواز اللہ کہے گی کون باقی ہے. تو ملک الموت کہے گا یا اللہ یا عرش کے چار فرشتے ہیں اور یہ میکائیل اسرافیل جبرائیل باقی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل مر جائیں تو اس پر اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ جبریل میکائیل کو تو بچا لے. تو اللہ کہیں گے اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی, خاموش میرے عرش کے نیچے موت ہی موت ہے. پھر اللہ کہے گا کون باقی, کہیں گے اللہ عرش کے فرشتے اسرافیل اور میں. اللہ کہیں گے عرش کے فرشتے مر جائیں ہم اگ گئے. پھر اللہ کہے گا کون باقی, کہیں گے اللہ اسرافیل اور میں. اسرافیل مر جائے, اسرافیل سور پھونک ہوگا, تو سور اس کے ہاتھ سے نکلے گا اور یوں ہوتا ہوا جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ ایسے لگ جائے گا جیسے یہ بلب لگا ہوا ہے, اور اسرافیل مرے گا. اب اوپر اللہ, نیچے اسرائیل, انہوں نے بھی پتہ لگ گیا میری باری بھی لگ گئی, اللہ پوچھے گا کون باقی, تو اللہ کہیں گے مت فإنک خلق من خلق. جا تو بھی مر جا تو بھی میری یہ دنیا کی حقیقت ہے. پھر اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتی, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. من کان لی شریکا فلیاتی, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. من کان لی شریکا فلیاتی, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. پھر زمین آسمان کو ایسے جھٹکا دے گا, ایک جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا الملک, میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا القدوس السلام المؤمن, میں ہوں قدوس السلام مؤمن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا المهيمن العزيز الجبار المتكبر. متکبر, تکبر کبھی نہ کرنا, ایڑی مار کے نہ چلنا, گردن ٹیڑی کر کے نہ چلنا. آدمی زنا شراب سے اتنا اللہ کی نظروں میں ذلیل نہیں ہوتا جتنا تکبر سے ذلیل ہوتا. تکبر صرف اللہ کی صفت ہے. سب کو رخصت کر دیا, جبریل آ گئے, یا رسول اللہ موت کا فرشتہ دروازے پر ہے, اندر آنے کی اجازت چاہتا. ہاں, جہاں موت پوچھ کے جائے کس ہستی کو بھلایا ہے, چند پونڈ کے پیچھے, جہاں موت پوچھ کے جائے, آپ نے کہا آ جائے, اندر آئے. السلام علیکم یا رسول اللہ, سلام پیش کرتا ہوں, میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا, آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں سلام کر رہا ہوں. میں نے آج تک نہیں کسی کو سلام کیا. یا رسول اللہ, آپ پہلی ہستی ہیں. اللہ نے کہا پوچھ کے اندر جانا, بن پوچھے نہ جانا. یا رسول اللہ, مجھے حکم ہے کہ آپ سے پوچھوں, آپ جانا چاہیں تو میں لے جاؤں اور رہنا چاہوں تو میں چھوڑ کے واپس چلا جاؤں. طارق جمیل سے کوئی پوچھے, آپ سے کوئی پوچھے, پوچھا جا رہا ہے, موت پوچھ رہی کہ آؤں کہ نہ آؤں. آپ نے کہا اگر میں اجازت دے دوں تو میری جان نکالو گے, کہاں جی نکالوں گا. تو آپ نے جبریل کو دیکھا, کیا کہتے ہو, کیا کہتے ہو؟ تو جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ, اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں. او میرے بھائی و بہنوں, ایسی موت مانگو اللہ سے, جب جا رہے تو اللہ خوش ہو رہا, ایسی موت نہ ہو
جیسے بھاگا ہوا مجرم پکڑا جاتا ہے, ہتھکڑیاں لگا کے جیل میں لے جایا جا رہا ہے, ایسی موت مانگو اور ایسی زندگی گزارو. موت ہمارے لیے رحمت, اللہ خوش ہو رہا. جب سعد بن معاذ کا انتقال ہوا تو آپ نے فرمایا, میرے نبی نے فرمایا, سعد بن معاذ بڑے صحابہ میں, میرے نبی نے فرمایا کہ آج اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھا ہے, کیونکہ وہاں تو جا رہے ہیں, یہاں سے نکلنا ہے, وہاں تو پہنچنا ہے, وہاں تو خوشی ہے, یہاں غم ہے. تو آپ نے کہا, میرے نبی نے فرمایا کہ آج میرے اللہ کا عرش سعد کے پہنچنے پر خوشی میں جھوم اٹھا ہے. ایسی موت مانگو کہ اللہ کا عرش بھی خوشی سے جھومے, اللہ بھی خوش. کیا کر رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں؟ اس دھوکے کے گھر, اس مچھر کے پر, اس مکڑی کے جالے, اس دکھوں کے گھر, اس غموں کی دنیا میں کیا ڈھونڈتے ہو؟ جاؤ اللہ کو ڈھونڈو, جاؤ اس کے حبیب کو ڈھونڈو, جاؤ مزے کی زندگی یہاں گزارو, مزے کی نیند قبر میں پوری کرو اور جنت میں ہمیشہ کی راحتوں کے مالک بن جاؤ. کہا یا رسول اللہ, اللہ ملاقات کے شوق میں ہے. ہائے, تو میرے نبی فرماتے کہ میرے حسنین کا کیا ہوگا, تو دیکھ رہا ہوں ایک زہر میں تڑپتا ہے, ایک بچوں سمیت نیزے پہ چڑھا ہوا ہے. ویسے بھی محرم ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے آخری حدوں تک پہنچنا بھی کامیابی کا سہرا گلے میں ڈالنا ہے. ایک نے فتح کا جھنڈا گاڑا, قیامت تک کے لیے ذلت اس کے ماتھے کا نشان بن گئی. ایک نے سر کٹا کے نیزے پہ چڑھایا اور قیامت تک کے لیے عزت کا سہرا گلے میں ڈال لیا. کیوں کہ ایک دنیا کی بازی ہارا پر اللہ کو لے کے جیت گیا, اور ایک دنیا کی بازی جیتا اور اللہ کو کھو کے ہار گیا. اللہ کو پا لینے کے بعد کوئی ہار ہار نہیں, اللہ کو کھو دینے کے بعد کوئی جیت جیت نہیں. اللہ کو اپنی اپنا مطلب بناؤ, اللہ کو مطلب بناؤ, اللہ کو مطلب بناؤ, اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بناؤ. اے جبریل, واپس جاؤ اور اللہ سے پوچھ کے آؤ, میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا.